अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स, माय नेम इज़ निशवा रशीद और आप देख रहे हैं LOS लाइब्रेरी ऑफ स्टोरीज। फ्रेंड्स, हमारी आज की कहानी है लेटर बॉक्स का भूत। भूत बुरे ही नहीं, अच्छे भी होते हैं। यकीन ना आए तो ये कहानी सुनिए। अगर आप कभी संगनगर की 7वीं सड़क पर जाएं तो वहाँ आपको कोई काबिल ज़िक्र चीज़ नज़र नहीं आएगी। वो एक आम से सड़क, कुछ बड़े घरानों के दरवाजे उस तरफ खुलते हैं जिनमें पुराने दरख्त और पौधे लगे हैं। एक घर की दीवार पर बोगनवेलिया की बेल भी चढ़ी है जिसमें गुलाबी फूल लगते हैं। उसके नीचे दीवार के साथ एक लाल रंग का लेटर बॉक्स लगा है, भेल फेल कर उस पर झुकाई है। अब वो बहुत कम इस्तेमाल होता है, मगर सालों पहले लोग उसमें बहुत खत डालने आते थे। ये उसी दौर का जिक्र है कि एक दिन वहाँ एक भूत घूमते हुए आ निकला। पहले वो एक वीरान मकान में रहता था, अब किसी नई जगह की तलाश में था। उसे ये जगह पसंद आई और वो यहाँ रहने लगा। सारा दिन वो कांटेदार झाड़ियों में रहता, लेकिन रात को सड़क पर चहलकदमी करता था। वो दिन के ज़्यादातर वक्त सोकर गुजारता था, मगर जब जाग रहा होता तो सड़क से गुजरने वाले लोगों को देखता रहता। लोग वहाँ आते और खत डालकर चले जाते। कभी फेरी वाली आवाज़ें लगाते हुए गुजरते और कभी गाड़ियाँ आती जाती रहती। कुछ दिन ही गुजरे थे कि भूत बोर होने लगा। वो सुबह से शाम तक अपनी बोरियत का हल तलाश करता रहता। पहले उसने सोचा सड़क से गुजरने वाले लोगों को तंग किया जाए, लेकिन ये उसे अच्छा ना लगा। वो एक हमदर्द भूत था, किसी को तकलीफ देकर उसे कोई खुशी नहीं मिलती थी। फिर उसे ख्याल आया, चलो हल्की फुल्की शरारत तो की जा सकती है। वो अगले दिन लेटर बॉक्स में घुसकर बैठ गया। जो ही कोई खत डालता वो उसके हाथ को छूता। लोग हैरान होकर पीछे हट जाते, फिर वो डरते डरते अंदर झांकते। कभी वो खत को वापस बाहर फेंक देता। लोग घबराकर उसे उठा लेते और लेटर बॉक्स में डाल देते। वो समझते कि हवा से गिर गया है। कुछ दिन तो ये सब चलता रहा। फिर भूत का दिल इससे भी उकता गया और वो कोई नया काम करने का सोचने लगा। अचानक उसे ख्याल आया, क्यों ना खत पढ़े जाए। अब जो ही कोई खत लेटर बॉक्स में डाला जाता वो उसे निकाल कर पढ़ना शुरू कर देता। खत पढ़कर उसे बहुत लुत्फ आता। हालांकि उसमें इंसानों की आम सी जिंदगी की बातें होती। किसी में खैर खैरियत से पहुँचने की इत्तला होती तो किसी में शादी ब्याह का जिक्र होता। एक दिन भूत ने एक खत पढ़ा जो किसी औरत ने अपने भाई को लिखा था। प्यारे हामिद भाई, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। यहाँ भी सब खैरियत है। बस मुझे उन रुपयों की ज़रूरत पड़ गई है जो आपने 1 महीने के वादे पर 6 महीने पहले उधार लिए थे। मुझे वो 40,000 रुपये फ़ौरन भेज दें ताकि मैं अपना रुका हुआ काम मुकम्मल कर सकूं। आपकी बहन जरीना। खत पढ़कर भूत के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो बड़बड़ाया, उधार देकर वापसी की उम्मीद रखना बेवकूफ़ी है। फिर वो दूसरा खत पढ़ने लगा। दिन इसी तरह गुजर रहे थे। कुछ दिन बाद भूत को फिर जरीना का खत नजर आया। उसने खोलकर पढ़ा। लिखा था, भाई आपने खत का जवाब नहीं दिया, न पैसे भेजे। मुझे बहुत ज़रूरी चाहिए, फ़ौरन भेजें। भूत ने कहका लगाया और बोला, लो, अब भाई साहब खत का जवाब भी नहीं दे रहे। किसी ने सच कहा है, उधार ताल्लुक को काट देता है। अब वो इंतज़ार में रहता कि जरीना का खत आए। आखिर 15 दिन बाद खत आ ही गया। लिखा था, भाई आप क्यों मुझे परेशान कर रहे हैं, पैसे क्यों नहीं देते। मेरे शोहर मुझ पर नाराज़ हो रहे हैं। भूत तंजन मुस्कुराया और बोला, लो जी, ये पैसे डूब गए और रिश्ते में भी दरार आ गई है। फिर उसे ख्याल आया, ज़रा देखूं कि भाई क्यों रकम नहीं भेज रहे। उसने लिफाफे पर लिखे पते पर नज़र दौड़ाई। वो करीबी शहर का था। अगले दिन भूत ने उड़ान भरी और वहाँ जा पहुँचा। जल्द ही उसने हामिद का घर तलाश कर लिया। वो इंसानों की नज़रों से गायब था, इसलिए आसानी से घर में दाखिल हो गया। वहाँ उसे एक अधेड़ उम्र औरत अपना काम करती नजर आई। मर्द काम पर गया हुआ था और बच्चे स्कूल। भूत बाहर आया और गली का जायजा लेने लगा। घर के सामने बादाम का एक घना दरख्त लगा था। उसे बादाम बहुत पसंद थे। वो दरख्त पर चढ़ा और बादाम तोड़कर खाने लगा। उसे वो जगह अच्छी लगी और सारा दिन वो दरख्त पर ही बैठा रहा। रात हुई तो एक आदमी मोटरसाइकिल पर आता नजर आया। वो घर के दरवाजे पर आकर रुक गया। भूत समझ गया कि यह हामिद ही है। जब वो अंदर चला गया तो भूत भी उड़कर घर में उतर गया। उसने देखा हामिद मुंह हाथ धो रहा है, औरत खाने की तैयारी कर रही है और बच्चे मज़े से खेल रहे हैं। कुछ देर बाद सब खाने के लिए बैठ गए। बीवी बोली, तुम्हारी बहन का खत आया है।
وہ پیسوں کا تقاضا کر رہی ہے۔ یہ سن کر حامد نے منہ بنایا اور بولا، آج کل کام بہت مندہ ہے، میں خود پریشان ہوں، بس خاموش رہو، خود تنگا کر خط لکھنا بند کر دے گی۔ بیوی فوراً بولی۔ حامد نے سر ہلایا۔ کھانے سے فارغ ہو کر اس نے جیب سے 300 روپے نکال کر بڑے بیٹے کو دیے کہ بازار سے جا کر آئس کریم لے آئے۔ سب نے مزے سے آئس کریم کھائی۔ بھوت نے سر ہلاتے ہوئے گھر پر نظر ڈالی۔ اس کے رہن سہن سے لگتا تھا کہ وہ اچھا کما رہے ہیں۔ بھوت وہاں سے نکلا اور درخت پر جا بیٹھا۔ دوسرے دن جب حامد دکان جانے کے لیے گھر سے نکلا تو بھوت تیار تھا۔ وہ چک کر اس کے پیچھے بھیٹ گیا۔ دل میں کہہ رہا تھا، چلو آج اس مشینی گھوڑے کی سواری کر کے دیکھتے ہیں۔ سفر شروع ہوا۔ حامد بہت تیز موٹر سائیکل چلا رہا تھا۔ بھوت کو لگ رہا تھا کہ وہ ضرور کسی گاڑی کو مار دے گا یا کوئی اس سے ٹکرا جائے گا۔ ایک بار تو سامنے سے آتی ایک تیز رفتار ٹرک کو دیکھ کر بھوت نے خوف سے آنکھیں بند کر لیں، مگر وہ خیر خیریت سے بازار پہنچ گئے۔ بھوت نے اللہ کا شکر ادا کیا اور آئندہ موٹر سائیکل پر بیٹھنے سے توبہ کی۔ حامد نے اپنی دکان کھولی۔ وہ کپڑے کی دکان تھی۔ 2 لڑکے ملازم بھی تھے۔ بھوت ایک کونے میں چھپا نظر رکھے ہوئے تھا۔ وقت گزر رہا تھا۔ دوپہر تک اکا دکا گاہک آئے، مگر شام کو کام اچھا ہو گیا۔ بھوت واپس درخت پر لوٹ گیا۔ رات کو حامد گھر آیا تو وہ بھی گھر میں داخل ہو گیا۔ کھانے کے بعد سب بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ حامد کی بیوی نے کہا، اگلے مہینے میری کزن کی شادی ہے، مجھے کچھ جیولری اور میک اپ کا سامان خریدنا ہے، مجھے پیسے چاہیے۔ حامد نے فوراً 4000 روپے نکال کر دے دیے۔ آج کیسا کام رہا؟ بیوی نے پوچھا۔ مندہ ہی تھا، حامد نے کہا۔ واہ واہ، اپنے لیے سب کچھ ہے مگر دوسروں کے لیے بس بہانے۔ اچھا، اب مجھے بھی کچھ کرنا پڑے گا، بہت بڑبڑایا۔ اگلے دن وہ پھر دکان پر موجود تھا۔ جو ہی گاہک دکان پر آ کر کپڑا دیکھتا، بہت ہلکے سے تہیکا لگاتا جو صرف گاہک کو سنائی دیتا۔ وہ حیرت سے حامد کو دیکھتا اور واپس پلٹ جاتا۔ وہ سمجھتا تھا کہ دکاندار نے اس کا مذاق اڑایا ہے۔ سارا دن بہت یہی کرتا رہا۔ بس 1-2 گاہک ہی کچھ خرید کر رخصت ہوئے۔ حامد بہت پریشان تھا۔ اس کے سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ 2-3 دن تک یہی ہوتا رہا۔ حامد رات کو اپنی بیوی کو بتاتا کہ کاروبار روز بروز کم ہوتا جا رہا ہے۔ وہ بھی پریشان ہو گئی تھی۔ بھوت نے ایک دن دیکھا کہ وہ گلی میں آنے والے ہر فقیر کو خیرات دے رہی ہے اور اسے دعا کی درخواست کر رہی ہے۔ بہت مزے سے بادام کھا رہا تھا۔ وہ سر ہلا کر بولا، اچھا تو اب عملی کام کا وقت آ گیا ہے۔ جب حامد کام پر چلا گیا تو بھوت نے ایک بوڑھے فقیر کا روپ دھارا اور لاٹھی ٹیکتا اللہ کے نام پر مدد کرو کی صدائیں لگاتا گلی میں چلا آیا۔ حامد کے گھر کا دروازہ فوراً کھلا اور اس کی بیوی نے فقیر کو 10 روپے دیے۔ فقیر نے اسے خوب دعائیں دیں۔ وہ بولی، بابا کھانا کھاؤ گے؟ ہاں کھلا دو، فقیر بولا۔ کھانا کھا کر فقیر نے پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ حامد کی بیوی لجاجت سے بولی، بابا دعا کرو ہمارا کام اچھا ہو جائے، آج کل بہت مندہ ہے۔ فقیر نے بہت دعائیں دی، پھر بولا، بیٹی دعا کے ساتھ ساتھ دوا بھی کرنی پڑتی ہے۔ اکثر رکاوٹ جب ہوتی ہے جب ہم کسی کا کچھ روک لیتے ہیں۔ ذرا سوچو کہیں آپ نے کسی کا حق تو نہیں دبا لیا۔ یہ کہہ کر فقیر نے اپنی لاٹھی سنبھالی اور چل دیا۔ حامد کی بیوی سوچ میں گم اسے جاتا دیکھتی رہی۔ رات ہوئی تو حامد گھر آیا۔ کھانا کھا کر وہ باتیں کرنے لگے۔ وہ درخت پر ہی لیٹا ہوا تھا۔ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ اسے انسانوں کا کھانا راس نہیں آیا تھا، مگر اس کے کان ادھر ہی لگے تھے۔ عورت کہہ رہی تھی، میرے سمجھ میں آ گیا ہے کہ کام کیوں نہیں چل رہا۔ تم کل فوراً بینک سے پیسے نکلواؤ اور اپنی بہن کو بھیج دو۔ حامد بولا، کبھی کچھ کہتی ہو اور کبھی کچھ، بس اب جو کہہ رہی ہو وہ کرو، بیوی بولی۔ اگلے دن بھوت نے دیکھا حامد بینک کی طرف جا رہا ہے۔ اس نے مسکراتے ہوئے گردن ہلائی اور اپنے شہر کی طرف اڑان بھر گیا۔ اسے یقین تھا کہ خط لکھنے والی عورت کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اپنے ٹھکانے پر پہنچ کر وہ پھر اسی طرح خط پڑھنے لگا۔ آخر ایک دن اسے زرینہ کا خط نظر آ گیا۔ اس نے لکھا تھا، بھائی ہمیشہ خوش رہیں، آپ نے میرا کام کر دیا، مجھے پیسے مل گئے ہیں، بہت شکریہ۔ بھوت نے منہ بنایا اور بڑبڑایا، لو کام کسی نے کیا ہے اور شکریہ کسی کا ادا کیا جا رہا ہے۔ خیر ہمیں کیا، ہم تو بھوت ہیں، بھوتوں کو کسی کی ستائش کی ضرورت نہیں ہوتی، ہمیں تو بس رات کو خالی سڑک پر چہل قدمی کرنا اچھا لگتا ہے۔ فرینڈس، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ کیسے لگی آپ سب لوگوں کو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔